रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। अभी 1 तारीख शुरू हो गई है, 2025 का आगाज़ हो गया है। हुकूमत के पास वक्त बहुत कम रह गया है। जो बाइडन इंतज़ामिया के जाने में 3 हफ्ते से भी कम टाइम बाकी है। जब अमेरिका में नई इंतज़ामिया आएगी तो हुकूमत के पास मगरबी ममालिक की जानिब से जो एक सपोर्ट थी कि आप पाकिस्तान में कुचल कर रख दें सियासी पार्टी को, आप पाकिस्तान के अंदर जुल्म और बर्बरियत करें, आपको ज़्यादा पूछा नहीं जाएगा, तो वो सपोर्ट अब ख़त्म हो जाएगी और मुमकिन है कि उसके ऊपर बाद पूछकछ भी हो जाए। और ये भी हो सकता है कि इस मामले के ऊपर एक इंक्वायरी हो जाए, जिसकी आजकल खबरें आ रही हैं कि मुमकिन तौर पे एक इंक्वायरी हो सकती है आने वाले दिनों में, और ये पता चल सकता है कि पाकिस्तान में रिजीम चेंज ऑपरेशन कैसे हुआ। तो अब हुकूमत के पास वक्त कम है अपनी गलतियों को सुधारने के लिए और उनको ठीक करने के लिए। मैं सहाफ़ियों की जो डिमांड्स हैं या उनके जो तज्जिए हैं उनसे बहुत चीज़ें सामने आ जाती हैं, क्योंकि मेरे सारे कुलीग हैं, मुझे आइडिया है कि किसके एस्टेब्लिशमेंट के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, वो वहाँ से खबरें लेता है, किसके ताल्लुकात जो हैं वो PMLN के साथ बहुत अच्छे हैं या हुकूमत के साथ, वो वहाँ से खबरें लेता है। कुछ ऐसे सहाफ़ी हैं जिनके हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट दोनों के साथ इस वक्त बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। अगर आप थोड़ा सा गौर करें ना तो ये 3 तरह की कैटेगरीज हैं। इनमें सबसे पहले जो सहाफ़ी एस्टेब्लिशमेंट के करीब हैं या जिनका इन्हिसार एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर है या जिनकी वीडियोस होगी या कोई और चीज़ें होगी एस्टेब्लिशमेंट के पास, वो बेचारे इमरान खान साहब को मुज़ाकरात के लिए बार बार आमादा करने की कोशिश कर रहे हैं। वो बार बार ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब थोड़ा सा पीछे हट जाएं, थोड़ी सी बात मान लें, अपनी पब्लिक के लिए थोड़ी सी बात मान लें, थोड़ा सा अपने मौक़िफ़ से लचक पैदा कर दें। इमरान खान साहब चले बनी गाला चले जाएं कुछ अरसे के लिए, कहीं ना कहीं बात कर लें, एस्टेब्लिशमेंट से बात करने में क्या हर्ज है, या मुतालबात को तस्लीम करने में अपने मौक़िफ़ से थोड़ा सा हट जाने में क्या हर्ज है। अगर आपकी कैद ख़त्म हो जाती है और आप आगे जाके जो है आपको कुछ सहूलत उसमें मिल जाती है, या आप रूटीन की पॉलिटिक्स में आ जाते हैं, तो एक तरफ के लोग जो है वो ये इस किस्म की बातें कर रहे हैं जो एस्टेब्लिशमेंट के करीब है। दूसरी जो तरह के सहाफ़ी हैं, हमारे दोस्त दानिश्वर जो नून लीग के करीब है, वो लगातार कोशिश कर रहे हैं कि मुज़ाकरात मुकम्मल तौर पर नाकाम हो जाएं। उसकी वजह यह है कि वो जानते हैं कि इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट फंस गई है और एस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि ये मुज़ाकरात हों, और इन मुज़ाकरात के नतीजे में ये खुद ही किसी नतीजे में पहुंच जाए, हम दबाव डाल के कोई ना कोई हल इसका निकाल दें, ताकि जो अमरीकी दबाव आ रहा है या जो आलमी दबाव आ रहा है उस दबाव को अवॉइड किया जा सके। उसको टैकल करने के लिए इन्होंने कुछ एक्टिविटीज़ की हैं। मैंने आपको चंद दिन पहले बताया था, अभी पाकिस्तान के मीडिया ने उसकी कन्फर्मेशन भी दे दी है कि इस्लामाबाद के अंदर बड़ी अहम तरीन मीटिंग्स हुई हैं। वैसे ये खाते में डाल दिया गया इसहाक डार साहब के कि उन्होंने अमेरिका से और बैरून मुल्क से जो आने वाले बड़े इंपॉर्टेंट सफारतकार हैं, बड़े अहम लोग हैं, उनके साथ मुलाकातें की हैं। लेकिन ये सिर्फ उन्होंने नहीं की, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट इसके अंदर इन्वॉल्व थी और कुछ बड़े अहम फैसले किए गए हैं। स्पेशली अमेरिका की आने वाली एडमिनिस्ट्रेशन को कैसे खुश रखना है, उनके साथ ताल्लुकात को कैसे बेहतर करना है, इस हवाले से एक लंबी चौड़ी डिस्कशन हुई है और सर जोड़कर लोग बैठे रहे। तो उसका नतीजा क्या निकला है वो भी एक ट्वीट है, उसके अंदर भी कुछ चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। लेकिन पहले आप ये देखें कि कुछ सहाफ़ी जो नून लीग के बहुत करीब हैं, दानिश्वर, वो चाहते हैं कि मुज़ाकरात कामयाब हो ही ना, जैसा कि ख्वाजा आसिफ हैं, जैसे और बहुत सारे लोग हैं, वो सवालात उठा रहे हैं। और उनका तरीका वारदात ये है कि वो इमरान खान को ब्लेम करते हैं या ताने देते हैं कि अब आप मुज़ाकरात क्यों कर रहे हैं, आप तो हमें चोर और डाकू समझते थे, तो अब आप हमारे साथ बात क्यों कर रहे हैं, कल आप बात नहीं करना चाहते थे, अब आप क्यों करना चाह रहे हैं। तो इस किस्म के ताने दे के चीज़ें करके वो ये चाहते हैं कि मुज़ाकरात ख़त्म हो जाएं। रीज़न ये है कि उन्हें इस बात का पता है कि अगर मुज़ाकरात कामयाब होंगे तो इसका बेनिफिशरी सिर्फ और सिर्फ इमरान खान होगा। अगर कोई लूजर होगा तो इस वक्त जो लोग जाली इक्तदार में बैठे हुए हैं ये लूजर होंगे। तीसरी तरह के लोग वो हैं जिनके दोनों तरफ ताल्लुकात हैं, यानी वो बेचारे कंफ्यूजन में हैं कि मुज़ाकरात होने तो चाहिए, वो ये भी कहते हैं, लेकिन वो ये कहते हैं इनका नतीजा कोई नहीं निकलेगा, ये लंबे चलेंगे। तो इस वक्त इन 3 कैटेगरीज के अंदर इनको आप डिवाइड करें। मुज़ाकरात एक्चुअली हो कहाँ रहे हैं ये जरा आप देख लीजिए। ये 2 तरह के मुज़ाकरात हैं, मैंने आपको पहले भी बताया था। एक मुज़ाकरात वो हैं जो आपको दिखाई दे रहे हैं, जो सरदार अयाज सादिक स्पीकर कौमी असम्बली, वो भी जाली फार्म 47 के ऊपर, और उनके साथ जो है वो कुछ एक हुकूमती टीम बैठी हुई है। दूसरी जाने तो कुछ 7 बंदों के नाम इमरान खान साहब ने दिए हुए हैं। ये आपस में बैठ के मुज़ाकरात वगैरह खेलते रहते हैं, करते रहते हैं, और यहां पे कोई नतीजा नहीं निकलना। ये सिर्फ फेस सेविंग है, ये सिर्फ सामने दिखावा है कि जनाब मुज़ाकरात होने, फैसले कहीं और से आएंगे और यहां पे आकर इंप्लीमेंट हो जाएंगे। और यहां पे कैसे आएंगे मैं बताता हूं आपको। होगा ये कि फैसला बता दिया जाएगा आसिफ जरदारी को, शहबाज शरीफ को, नवाज शरीफ तो अब 12वें खिलाड़ी हैं इमरान खान के बकौल, और इमरान खान को,
اور جس چیز کے اوپر بیک ڈور چینل میں جو مذاکرات ہو رہے ہیں ان میں 2-4 شخصیات کے میں نام بھی جانتا ہوں. ایکچولی عمران خان صاحب سے جیل میں ملاقاتوں کی کوششیں بھی ہو رہی ہیں, بندے جا بھی رہے ہیں جیل میں. اب کیونکہ پی ٹی آئی ابھی تک خود اس بارے میں نہیں بتا رہی تو میں آپ کو صرف یہ بتا رہا ہوں کہ بندے تو جیل میں جاتے ہیں, اور بندے جیل میں اس طرح جاتے ہیں جیسے کوئی بھی نہیں جاتا, اور ایسے اوقات میں جاتے ہیں جن اوقات میں جانے نہیں دیا جاتا, اور ان کے پاس فائلیں اور چیزیں ان کے ساتھ ہوتی ہیں, اور جس طرح وہ جاتے ہیں پروٹوکولز میں ویسے ہی وہ وہاں سے نکلتے ہیں. اور جس طرح رات کے وقت کبھی کبھی جیل کے دروازے کھلتے ہیں, کبھی کبھی بہت صبح کھلتے ہیں, تو یہ ساری چیزیں نظر آ رہی ہیں. میں یہ رپورٹ آپ کو کر رہا ہوں اور کافی دنوں سے کر رہا ہوں. تو 2 طرح کے مذاکرات ہیں. جو بیک ڈور چینل مذاکرات ہیں, جس وقت وہاں کوئی نتیجہ نکلے گا تو آٹومیٹکلی یہ جو سامنے والی کمیٹی ہے یہ بھی کسی نتیجے پہ پہنچ جائے گی, اور چیزیں پھر آپ حل کی جانب جاتے ہوئے دیکھیں گے. پرابلم پھنسا کہاں ہوا ہے؟ اور پرابلم ادھر ہی پھنسا ہوا ہے کہ عمران خان باہر نکل گیا تو بھئی اس کا سامنا کون کرے گا. مسئلہ یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں جی سب سے پہلے آپ کو جیل سے ہم نے رہا نہیں کرنا. سب سے بڑی شرط یہ ہے کہ اگر جیل سے عمران خان کو رہا کیا تو جیسے ہی خبر چلے گی کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے احکامات ہو گئے, پورا پاکستان جیل کی طرف چل پڑے گا. یہ صرف اٹک شہر اگر جیل کے باہر آ جائے نا, اڈیالہ کے باہر, تو آپ سوچ نہیں سکتے کہ کیا حال ہو جائے گا. راولپنڈی نکل آئے گا, اسلام آباد نکل آئے گا, سوابی سے پشتون بھاگے آئیں گے, میاں والی سے لوگ نکل کر آ جائیں گے, آپ کا جو سالٹ رینج ہے جس کو آپ چکوال کہتے ہیں, جیلم کے علاقے ہیں, یہ سارے لوگ یہ تو 1-1 گھنٹے کی ڈرائیو کے اوپر ہیں. یہ 1-1 گھنٹے کے 1.5 گھنٹے کے فاصلے کے اوپر جتنے شہر ہیں یہ سارے ہی نکل آئے تو لاکھوں لوگ اکٹھے ہو جائیں گے, اور پھر پورا پاکستان امڑ آیا تو پھر کیا ہوگا. تو یہاں عمران خان صاحب کو ایک کڑی شرط یہ ہے کہ جناب آپ کو جیل سے ہم نے رہا نہیں کرنا. آپ کسی جگہ اپنے گھر پہنچے, اس کے بعد آپ کی رہائی کے احکامات ہو جائیں گے. وہاں سے آگے پھر آپ اپنی ایکٹیویٹیز کو گریجولی شروع کریں, کوئی جھٹکا آپ حکومت کو نہ ماریں, بیڑے گرک ہو جائے گا. تو ایک تو یہ عمران خان صاحب کے سامنے مطالبہ رکھا جاتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ سسٹم کو چلنے دیں. انہیں یہ کہا جاتا ہے بار بار جناب اکانومی ہم ٹھیک کر رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, وہ کوئی بھی چیز ٹھیک نہیں کر رہے. ایک نئی رپورٹ آئی ہے, اور یہ رپورٹ جو ہے وہ لوکل رپورٹ نہیں ہے, یہ رپورٹ انٹرنیشنل رپورٹ ہے کہ پاکستان میں کس طریقے سے غربت کے اندر اضافہ کیا گیا ہے. یہ رپورٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں, ابھی آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے. لیکن انہوں نے بیڑا گرک کیا. اب عمران خان صاحب کو کہتے ہیں جناب ملک کا بالکل ہی ستیہ ناش ہو جائے گا, آپ پلیز کچھ عرصہ ہمیں یہ تجربہ پورا کرنے دیں, یہ بجٹ ہمیں دینے دیں, چیزیں ٹھیک کرنے دیں, آئی ایم ایف کے ساتھ معاملات ہمارے چل رہے ہیں تو معاملات کو بھی آگے کی جانب جانے دیں. ہمیں کبھی وہ مانگتے ہیں 2 سال, کبھی 1 سال مانگتے ہیں, 6 مہینے کی بھی بیچ میں بات ہوئی. لیکن عمران خان صاحب کہتے ہیں نارمل طریقے سے قانون کے مطابق مجھے چھوڑ دیں, میں یہاں سے جیل سے رہا ہو جاؤں گا. لیڈر کی طرح عمران خان صاحب گھر جائیں گے اور وہاں جا کر بیٹھ کے وہ فیصلہ کریں گے اپنی ساری پارٹی کو بٹھا کر کہ جناب اب آگے کرنا کیا ہے, کس طریقے سے اس جعلی مینڈیٹ والی حکومت سے جان چھڑا کر پاکستان میں حقیقی عوامی حکومت بنا کر پاکستان کو واپس سنبھالا دینے کی کوشش کرنی ہے. تو جناب یہ ہیں معاملات. اب کئی صحافی ایسے ہیں جنہوں نے, یہ بیک ڈور چینل جو مذاکرات ہیں میں ان کی بات کر رہا تھا, اب کئی ہمارے دوست صحافی ایسے ہیں جنہوں نے حکومت کی بے عزتی کرنا شروع کر دی ہے. یعنی انہوں نے بڑا حکومت کا ساتھ دیا, بڑی کوشش کی. ان میں 2 طرح کے لوگ ہیں. ایک وہ لوگ ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر حکومت کے ساتھ کھڑے تھے, وہ اب حکومت کو گالیاں دے رہے ہیں کیونکہ اسٹیبلشمنٹ نے ہاتھ کھڑے کر دیے, بھی یہ ہے ہی نکمے نالائق ہے, کچھ نہیں کر سکے, تو آپ جانے اور یہ جانے آپ کو اب فری ہینڈ ہے. تو وہ فری ہینڈ ان کو مل گیا, وہ اب دبا کے بےزتی کر رہے ہیں حکومت کی کہ سارا کچھ آپ کو کر کے دیا, پکی پکائی ہانڈی آپ کو دی, آپ سے کام ہی کچھ نہیں ہوا. دوسری طرح کے وہ لوگ ہیں جنہوں نے نواز شریف سے ایک امید باندھ لی تھی کہ نواز شریف انقلابی ہے. انہیں لگا کہ نواز شریف اسٹیبلشمنٹ کو واپس بیرکوں میں بند کر دے گا, فوج کا سیاست کے اندر سے کردار بالکل ختم کر دے گا. لیکن ان کی امیدوں کے برعکس نواز شریف صاحب لندن سے بہت بڑے سائز کا برش بنوا کر لائے, اور شہباز شریف اور نواز شریف نے مل کر ایسی پالش شروع کی کہ ان کی ساری امیدیں ختم ہو گئیں. مریم نواز سے امیدیں جنہوں نے باندھی تھی ان کی امیدیں بھی پالش کے اندر بہ گئیں. اب صورتحال یہ ہے کہ وہ صحافی جو ان سے انقلاب کی امید لگائے بیٹھے تھے, سویلین سپرمیسی کی امید لگائے بیٹھے تھے, وہ اب دن رات گالیاں دے رہے ہیں اور برا بھلا کہہ رہے ہیں. تو یہاں پہ یہ بھی صورتحال ہے. پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ انہوں نے بھی اپنی دوسری تیاری کر رکھی ہے. یعنی ایک طرف تو وہ مذاکرات کر رہے ہیں فرنٹ کے اوپر, ایک ان کے مذاکرات چل رہے ہیں بیک ڈور چینل, اور تیسرا وہ اپنی پبلک کو ایک مرتبہ پھر تیار کرنا شروع ہو گئے ہیں, اور انہوں نے اندیا دینا شروع کر دیا ہے کہ ہم احتجاجی تحریک کے لیے تیار ہیں. اگر یہ مذاکرات کامیاب نہ ہوئے یا کسی نتیجے پر نہ پہنچے تو بہت بڑے پیمانے پر پاکستان میں پاکستان تحریک انصاف احتجاج کرے گی. اب جو بائیڈن کے دور میں تو کھلی چھوٹ ہوتی تھی,
اگر اب تحریک انصاف نکلتی ہے تو کیا اسی طرح پاکستان کی حکومت کنٹینرز اکٹھے کر کے کھڑے کر سکتی ہے؟ کیا اسی طرح قتل عام کر سکتی ہے جیسے ڈی چوک میں کیا؟ کیا اسی طرح جو ہے وہ بروٹل فورس کو استعمال کیا جا سکتا ہے سویلینز کے خلاف؟ کیونکہ اب تو بلاول نے بھی کہنا شروع کر دیا کہ یہ ظلم اور بربریت ہے، کہ بلاول اس کا حصہ ہے. لیکن پہلے بلاول کی طریقہ واردات یہ ہے کہ ہر ظلم کا حصہ بننے کے بعد میں مظلوم بننے کی ایکٹنگ شروع کر دیتا ہے بلاول زرداری. تو بلاول زرداری نے بھی یہ ایکٹنگ شروع کر دی ہے، کبھی انٹرنیٹ کو لے کر، کبھی سوشل میڈیا کو لے کر، کبھی جو ہے وہ ظلم اور بربریت کو لے کر. تو یہ ایکٹنگ جو ہے وہ اب لوگ جانتے ہیں. لوگ ایک نئی صدی کے اندر زندہ ہیں، یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، لوگ حقائق جانتے ہیں.